حضرات ایک سورۃ فاتحہ کی درخواست آپ حضرات تک آئی ہے. شریفہ فاطمہ بنت دستگیر علی صاحب کی روح کے لیے آپ تمام حضرات کی خدمت میں درخواست ہے، مادر سرکار ابل فضل بی بی جناب ام بنین سلام اللہ علیہ کی سرکار بے کسپناہ میں اپنی حاضری اور ہماری ذاکری کی قبولیت کے لیے مل جل کے بلند ترین نعرہ صلوات نظر فرما دیں. فاتحہ.
بزرگان مذہب و ملت، برادران ایمانی، کرم ہے حضرات چہاردہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور خصوصی صدقہ ہے شہزادی کونین بنت جناب رسول الثقلین مادر حسنین صدیقہ طاہرہ راضیہ مرضیہ بطول عذرا حورِ انسیہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ، بی بی سلام اللہ علیہ کی نعلین پاک سے لپٹی ہوئی گرد کے ذروں کا تصدق ہے کہ کاتب تقدیر نے ہمارے کاسۂ شعور میں اور کشکول دل میں محبت اہل بیت کے موتی بھر دیے، اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہم جیسے بے حیثیت لوگوں کو امانت غم حسین سونپ کر با حیثیت بنا دیا۔ اس کا لاکھ لاکھ احسان کہ اس نے ہم پستیوں میں رہنے والوں کو فرش عزا کی صورت آسمان پر بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے اس کائنات بے امام میں ہمیں حصار فرش عظام محفوظ کر دیا۔ یہ وہ عظیم احسانات ہیں کہ اگر عمر نوح میسر ہو اور ایک سجدہ شکر میں زندگی بسر ہو تو زندگی تمام ہو جائے گی، حق شکر ادا نہ ہوگا۔ بارگاہ شہید ہے، ان کے زوار بیٹھے ہیں، جن کا ذکر ہو رہا ہے ان کی دکھیا ماں بھی تشریف لائی ہوئی ہیں۔ ایام غم قریب ترین ہیں، الحمدللہ مسلسل مجالس کا سلسلہ جاری و ساری ہے، اور آپ حضرات مجھ سے بہتر انداز میں اس مقدس خانوادے کا ذکر کرنے والوں کو مسلسل سماعت فرما رہے ہیں۔ چند لمحے میں بھی آپ کی خدمت میں ہوں، شہید کی بارگاہ میں دعا فرمائیے کہ وہ مجھے بھی نواز دیں تاکہ میں بھی ان کے فضائل بیان کر سکوں جن کی ولایت پر انہوں نے اپنی جان قربان کر دی ہے۔ دعا کی قبولیت کے لیے مل جل کے صلوات ارشاد فرمائیں۔ میں نے آپ کی خدمت میں جس کلمہ نورانیہ کی تلاوت کی ہے جناب، جس کلمہ نورانیہ کی تلاوت کی ہے اس میں خداوند عالم نے اپنے بندوں کو ایک حکم دیا ہے۔ حکم کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ادعونی استجب لکم۔ اللہ کہتا ہے اے میرے بندے، اے میرے بندے، مجھ سے مانگ، مجھ سے سوال کر، میرے آگے دست طلب بڑھا، میرے آگے کشکول دل بڑھا، میرے آگے دامن سوال پھیلا، مجھ سے دعا کر، میں وعدہ کرتا ہوں تیری دعا کو سنوں گا، میں وعدہ کرتا ہوں تیری دعا کو مستجاب کروں گا۔
میں وعدہ کرتا ہوں تیرا کشکول طلب بھر دوں گا، اے میرے بندے مجھ سے مانگ، میں تیری دعا سنوں گا، میں تیرا دامن مراد بھر دوں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین عمل یہ ہے کہ اس کا بندہ اس سے مانگے، ذرا توجہ رہے، اس کا مطلب اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس کا بندہ اس سے مانگے، اس سے سوال کرے، دامان دل پھیلائے، کشکول طلب بڑھائے، مانگے اس سے۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ بندہ اس سے مانگے۔ یہ دنیا کی شاہیاں ہیں جو فقیر کو آتا دیکھ کے رستے بدل دے، یہ خدا ہے جو اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو، مجھ سے سوال کرو، میں وعدہ کرتا ہوں میں تمہاری طلب کو پورا کروں گا، میں تمہارے سوال کو پورا کروں گا۔ دستے طلب پھیلاؤ تو صحیح، میں تمہارے سوال کو پورا کروں گا۔ تو اب اللہ کا پسندیدہ ترین عمل یہ ہے کہ بندہ اس سے مانگے۔ جہاں تک مانگنے کا تصور ہے، آپ سب حضرات مجھ سے 1000 درجہ بہتر اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں۔ جہاں تک مانگنے کا تصور ہے، دیکھیے وجود بشر کے جوہر حقیقی کا نام ہے غیرت۔ میرے محترم مجمع نے اس فکرے کی قدر نہیں کی، غیرت جوہر بشر ہے۔ اگر آپ کے وجود میں غیرت کا عنصر نہیں تو پھر آپ انسان نہیں۔ جس کے پاس غیرت ہے وہ انسان، جس کے پاس غیرت نہیں وہ انسان نہیں۔ اس کا مطلب انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری، ذرا مل کے بولیے گا جو کہنا چاہ رہا ہوں، انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا، اگر غیرت نہیں تو انسان نہیں، غیرت نہیں تو انسان نہیں، انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری۔ اب سمجھے کس دلیل سے ہم یزید کو انسان نہیں مانتے، مجھے جو کہنا تھا میں نے کہہ دیا، میں نے کہا انسان ہونے کے لیے غیرت کا ہونا ضروری، اس یزید کا غیرت سے کیا تعلق جو پھوپھی اور زوجہ کے رشتے کو نہ جانے۔ صلوات بھیجے تو عرض کروں آپ کی خدمت میں، مل جل کے صلوات ارشاد فرمائیں، جسے رشتوں کی تمیز نہ ہو اس کا غیرت سے کیا تعلق۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غیرت ایک ایسا عنصر ہے کہ جس کے بنا وجود بشر بیکار ہے، کوئی حیثیت نہیں، پھر وہ حیوان ہے، جانور ہے، انسان نہیں۔ تو انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری، جب انسان ہونے کے لیے غیرت دار ہونا ضروری ہے اور غیرت جوہر کا نام ہے، تو پھر اس غیرت کے کچھ تقاضے بھی ہوں گے۔ کب بے شک یہ دنیا ایک چین ہے، چلتی رہتی ہے، کبھی حالات نرم کبھی گرم، کبھی اچھے کبھی برے، کبھی توانا کبھی کمزور، حالات چلتے رہتے۔ سب کی زندگی میں یہ وقت آیا ہوگا، کبھی کبھی ضرورتوں نے پریشان کیا، مشکلوں نے گھیرا، پریشانیاں کھڑی ہوئی، اب ذہن پریشان ہے، کس کے آگے ہاتھ پھیلائیں، کس سے سوال کریں، سوچتے رہے، نام بھی ذہن میں آ گیا، گھر سے نکلے بھی، خدا حسین کا واسطہ توجہ، گھر سے نکلے بھی، اس کے دروازے پر گئے بھی، دستک بھی دی، نکلا بھی وہ، اس نے پوچھا بھی کس لیے آئے ہیں، ابھی ہاتھ پھیلانا چاہتے تھے کہ غیرت نے آواز دی، خبردار جو ہاتھ پھیلایا۔ میرا محترم مجمع ذرا غور کریں، خبردار جو ہاتھ پھیلایا، ضرورتوں نے مجبور کیا تھا، پریشانیوں نے گھیرا تھا، گھر سے نکلے تھے مانگنے کے لیے، دروازے پر پہنچ بھی گئے، مگر جیسے ہی پہنچے غیرتوں نے آواز دی، خبردار اگر ہاتھ پھیلایا، ارے ہم آئے ہی ہیں ہاتھ پھیلانے، تو مانگ لینے سے کیا ہوگا؟ کم مانگ لینے سے عزت نیلام ہو جاتی ہے،
غیرتیں سر بازار آ جاتی ہیں، غیرتیں رسوا ہو جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وجود بشر کے جوہر حقیقی کا نام ہے غیرت، غیرت کے جوہر کا نام ہے سوال نہ کرو مانگونا۔ غیرت گوہر کیسے سینٹر اب بزازے کے علاوہ درگاہ حضرت عباس گیٹ نمبر 2 کے سامنے دینی تقاریر کے سی ڈی اور کیسٹ کے ساتھ ساتھ علم پٹکے ذریعہ مبارک و دینی کتب کے ساتھ ساتھ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ جب بھی آپ کو سوز و سلام، مرثیے، نوحے، مجالس یا دینی کتب کی ضرورت ہو تو تشریف لائیں۔ گوہر کیسٹ سینٹر درگاہ حضرت عباس گیٹ نمبر 2 کے سامنے یا پھر نزدیک امام باڑہ ناظم صاحب وکٹوریا اسٹریٹ لکھنؤ۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 9335223290۔ تو تو غیرتوں کا خالق ہے، تو نے ہی انسان کو غیرت جیسی دولت سے نوازا۔ ایک طرف غیرت کہتی ہے ہاتھ نہ پھیلانا، عزتیں نیلام ہو جائیں گی، تو تو کریم ہے، تو تو رحیم ہے۔ جب بندے کی غیرت کو جانتا ہے تو پھر یہ کیوں کہہ رہا ہے میرے بندے مانگ مانگ مانگ، سوال کر۔ بات تو جب تھی کہ بنا مانگے عطا کرتا، بات تو جب تھی کہ بنا ہاتھ پھیلائے دے دیتا، بات تو جب تھی کہ بغیر سوال کے کشکول بھر دیتا۔ یہ کیا کہ میرے بندے مجھ سے مانگ، میرے بندے مجھ سے مانگ، میرے بندے مجھ سے مانگ۔ غیرت کہتی ہے خبردار مانگنا نہیں، تو کہہ رہا ہے مانگ۔ میرے پروردگار اس کی عزتوں کا کیا ہوگا؟ مانگنے سے تو عزتیں نیلام ہو جاتی ہیں، اس کی عزتوں کا کیا ہوگا؟ آواز قدرت آئے گی، تجھے کیا خبر، میں نے اسے اپنی بارگاہ میں مانگنے کا حکم دے کے اس کی عزتیں ہی تو بچائی ہیں۔ ابھی بات نہیں پہنچی تمہید میں ہے، میں نے اسے حکم دے کے اپنی بارگاہ میں مانگنے کا حکم دے کے اس کی عزتیں ہی تو بچائی ہیں، اس کی عزتیں ہی تو بچائی ہیں۔ پروردگار کمال ہے، مانگنے سے عزتیں نیلام ہوتی ہیں، اور تو کہہ رہا ہے کہ میں نے مانگنے کا حکم دے کے اس کی عزتیں بچائی ہیں، یہ کیسے؟ آواز قدرت آئی، تجھے کیا خبر، میں نے انہیں پیدا کیا ہے، میں ان کی عادتیں جانتا ہوں، ان کی طبیعتیں جانتا ہوں، ان کی خصلتیں جانتا ہوں، ان کی طینتیں جانتا ہوں، ان کی فطرتیں جانتا ہوں، ان کی جبلتیں جانتا ہوں، ان کی ضرورتیں جانتا ہوں، ان کا ضبط جانتا ہوں، ان کا صبر جانتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ بندہ ایک حد تک تو صبر کر کے بیٹھے گا، مگر جب ضرورتیں سر سے گزر جائیں، سرحدیں پار کر جائیں، تو کسی نہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلا ہی دے گا۔ یہ جس کے آگے بھی ہاتھ پھیلائے گا، ممکن ہے وہ دے دے لیکن ادھر عطا کرے گا، ادھر 10 لوگوں سے کہے گا فلاں صاحب آئے تھے، فلاں صاحب آئے تھے۔ ذرا مل کے بولیے میں کیا کہہ رہا ہوں، آپ کی زندگی سے پڑھ رہا ہوں، دین دین ہے، فطرت ہے۔ فلاں صاحب آئے تھے، فلاں صاحب آئے تھے، فلاں صاحب آئے تھے، مطلب کا مطلب یہ ہے کہ یہ مانگے گا ضرور، میرے غیر سے مانگے گا، وہ دے تو دے گا مگر اسے ذلیل کرے گا، عطا تو کر دے گا مگر ذلیل کرے گا۔ میں نے اسے اپنی بارگاہ میں اس لیے بلایا تاکہ یہ ذلتوں سے بچ جائے، مطلب کا مطلب یہ ہے کہ میں اسے عطا کروں گا تو عزتیں بڑھا دوں گا، ذلیل نہیں کروں گا۔ دیکھیں میری طرف، اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا دے تو ذلیل کرے، خدا دے تو عزتیں بڑھا دے۔ پھر دوہرا رہا ہوں جملہ، دنیا دے تو ذلیل کرے، خدا عطا کرے تو عزتیں بڑھا دے۔ خدا ہی کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، یہ شان عطا دو ہی جگہوں پر نظر آئی، یا وہ دے کے ذلیل نہیں کرتا، یا یہ دے کے ذلیل۔
یا وہ عطا کر کے ذلیل نہیں کرتا، یا یہ عطا کر کے ذلیل نہیں کرتے، یا خدا دے کے ذلیل نہیں کرتا، یا پنجے تن دے کے ذلیل نہیں کرتے. عطا کر دیا تو عطا کر دیا، کسی کو خبر تک نہ ہوگی. ہائے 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 ہائے، کسی کو خبر تک نہ ہوگی. اچھا وہ عطا کرے گا تو ذلیل نہیں کرے گا، دنیا عطا کرے گی، پنجے تن عطا کریں گے ذلیل نہیں کریں گے، دنیا عطا کرے گی. میری طرف دیکھیے، ذلیل کی تو بات چھوڑیے، ان کی عطا کے بیان میں عزتیں بڑھتی ہیں، دنیا کی عطا کے بیان میں عزتیں گھٹتی ہیں. خدا حسین کا واسطہ ہے، توجہ اور مقرر توجہ. اگر کوئی کسی بے گھر کو گھر دے دے، بے لباس کو لباس دے دے، تو وہ یہ نہیں چاہے گا کہ جس نے یہ ہمیں دیا ہے اس کا نام لوگوں کو معلوم ہو. کیوں؟ سماج ہمارا ایسا ہو گیا ہے کہ یہی باتیں ہوں گی، ارے فلاں صاحب بیچارے ایسے تھے غریب، ان کو فلاں نے مکان دے دی، تو اب اس کی عزتیں نیلام ہو گئی. اس کا مطلب غیر دے تو اس کے بیان میں بھی خفت ہوتی ہے، مگر وہ دے تو اس کے بیان میں فخر محسوس ہوتا ہے. کیسے؟ زندگی بھر کمایا، گاؤں لوٹ کے آئے، ایک اچھا سا مکان بنایا، صدر دروازے ہی پہ لکھا ھذا من فضل ربی. ذرا بولیے میں کیا کہہ رہا ہوں، خدا حسین کا واسطہ، آج یہ میرے رب کا فضل ہے، کمال ہے. یا آخر کیوں اعلان کر رہے ہیں؟ کہ یہ وہ اعلان ہے جس سے عزتیں بڑھیں گی، تو اس کی عطا کے بیان میں عزتیں بڑھتی ہیں. اسی طرح یہ کچھ عطا کر دیں تو اس کے بیان میں بھی عزتیں. آپ کہیں گے دلیل، دلیل یہ کہ جب فطرس اڑا تو چپ چاپ نہیں، یہ کہتا ہوا اڑا میرے برابر کا. کرے گا عزتیں بڑھ جائیں گی، یہ عطا کریں گے دنیا دے گی ذلیل کرے گی، یہ عطا کریں گے عزتوں میں اضافہ کریں گے. تو اب اللہ کیا چاہتا ہے میرا بندہ مجھ سے؟ میں ایک بات کہنے جا رہا ہوں. آفتاب مرثیہ خانی تشریف فرمائیں، میں جو بات کہنے جا رہا ہوں بزرگوں کے لیے نہیں پڑھ رہا ہوں، بزرگوں سے سیکھتا ہوں. نوجوانوں، لوح دل پر لکھیے گا، اگر مؤثر لفظیں میسر ہو گئیں اس بارگاہ سے اور میں آپ تک بات پہنچا سکا،
مجھے نہیں معلوم ہے کیف کب تک رہے گا، کم سے کم محشر تک رہے گا، اس لیے کہ بات میری نہیں ہے، بات ان کی ہے۔ اب آپ دیکھیں، دنیا دے تو ذلت کا احساس ہو، یہ عطا کریں فخر کا احساس ہو۔ اولاد نہیں ہو رہی تھی، 12 سال 15 سال کے بعد اولاد ہوئی، صاحب کمال ہے، مبارک ہو۔ ارے انہوں نے کہا بس مولا کا کرم ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں ذرا غور فرمائیے، مولا کا کرم ہے، اس کا مطلب ان کا احسان بیان کرنے میں فخر محسوس ہوتا ہے۔ سنیے، کائنات میں بہت سی پست چیزیں ہیں، اسی طریقے سے لغت میں بہت سی پست لفظیں ہیں، ان لفظوں میں پست ترین لفظ ہے غلام۔ اگر آپ نہ بولے مجھے تکلیف ہوگی، خدا حسین کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، ان میں ایک لفظ ہے غلام۔ غلام اتنا پست لفظ ہے کہ کسی کے نام کے ساتھ یہ لفظ لگ جائے، ان کا فلاں، ان کا ہاں فلاں کے غلام ہے، بس پوری شخصیت ختم ہو گئی۔ میں کچھ کہہ رہا ہوں ذرا غور فرمائیں، جو تاریخ غلامی سے واقف ہیں میں ان سے ہم کلام ہوں۔ اس کا مطلب غلامی ایک ایسا لفظ ہے اور ایک ایسا تصور ہے جو انسان کو پستیوں میں لے کے جاتا ہے، اس کے وجود کی اہمیت کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ دنیا کی غلامی ہے جو وجود کی اہمیت کو کھینچ لیتی ہے۔ مگر میرا سوال ہے، قمبر کی پوری عزت کس بات پہ ہے؟ ارے بولیے نا، آئے ہائے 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 ہائے، نعرہ حیدری، قمبر کی عزت، سبحان اللہ، قمبر کی کل عزت اسی بات پر ٹکی ہوئی ہے کہ وہ علی کے غلام ہیں۔ اور یہ ایک ایسی سعادت ہے کہ کائنات کا ذرہ ذرہ قمبر کو سلامی دے رہا ہے، قمبر سلام لے لو، قمبر سلام لے لو، قمبر سلام لے لو۔ میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، جب غلام ایسا ہے تو امام کیسا؟ حسین کا واسطہ توجہ رکھیے گا۔ اب غلام کی زندگی کی سب سے بڑی عید کون سی ہے؟ آزادی۔ غلام کی زندگی کی سب سے بڑی عید آزادی۔ جب وہ آزاد ہو رہا ہوتا ہے، یہ ہوتی ہے اس کی عید۔ یہ ہے دنیا کی غلامی کہ آزادی کا دن عید کا دن ہو۔ مگر اس در کی غلامی بتاؤں، سائل نے دامن پھیلایا، یا علی روٹی دے دو، کا قمبر دے دے، کا اونٹ پہ ہے، کا اونٹ دے دے، کا قطار میں ہے، کا قطار دے دے، میں ہار چھوڑ دی۔ ہائے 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 ہائے، ذرا بول۔
آپ نے غور فرمایا مولا روٹی، امیر دو جہاں روٹی، بادشاہ نجف روٹی، ابو تراب روٹی، رزق بانٹنے والے روٹی، قمبر ہاں مولا روٹی دو، اونٹ پائے دے دو، اونٹ قطار میں ہے، ہا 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 سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ارے کہاں ملک شام کے لٹیرے فقیر اور کہاں جناب دلاواز بھیج دے حضرت کی بارگاہ میں بلند ترین۔ روٹی اونٹ پائے، اونٹ دے دو، قطار میں قطار دے دو، قطار کا نام آنا تھا مہار ناقا چھوڑا، قمبر یہ مہار کیوں چھوڑ دی؟ کا غلام ہوں، دریائے سخاوت جوش پہ تھا، میں نے سوچا ایسا نہ ہو میں کہوں مہار میرے ہاتھ میں ہے، آپ کہیں گے تو بھی جا۔ سبحان اللہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی غلامی سے آزاد ہونا عید ہے، ان کی غلامی سے آزاد ہونا غم ہے، درد ہے، ہائے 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 ہائے، اس لیے کہ دنیا کی غلامی قید ہے، دنیا کی غلامی قید ہے، ان کی غلامی آزادی ہے۔ آپ نے غور ہی نہیں فرمایا میں کیا کہہ رہا ہوں، دنیا کی غلامی، سب مل کے بولیے میں کچھ کہہ رہا ہوں، دنیا کی غلامی قید ہے، ان کی غلامی دلیل۔ دلیل یہ ہے کہ جب حر نے حسین کے پیروں پر سر رکھا تو یہ کہہ کے حر کو اٹھایا، تیری ماں نے کیا تیرا نام رکھا ہے حر، جا یہاں بھی آزاد ہے۔ بات تو آگے ہے میری، بس توجہ رکھیے گا، وقت کے اندر مجلس کو تمام بھی کرنا ہے۔ اچھا تو کیا ہوا؟ دعا اس در کی غلامی عزتیں دیتی ہے، اس در کی غلامی آزادی عطا کرتی ہے، اس در کی غلامی رسوائیوں سے بچاتی ہے، اس در کی غلامی قصیدے گلے میں ڈال دیتی ہے، اس در کی غلامی تاریخ میں ایسا نام ثبت کر دیتی ہے کہ بنی امیہ اور بنی عباس کی صفاق حکومتیں اپنے خزانوں کے دہانے کھول کے بھی ان روشن ناموں کو صفحات سے مٹا نہیں پاتی۔ یہ ہے ان کی غلامی کا کمال، کون سمجھے گا کہ آقا کیا ہیں، کون سمجھے گا کہ مولا کیا ہیں، وہ تو آقاؤں کے آقا، وہ تو مولاؤں کے مولا، وہ تو امیروں کے امیر، وہ تو جناب امیر، ان کو کون سمجھے گا؟ دنیا والوں سے کہیے پہلے ان کے غلاموں کو سمجھ لے۔ کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، خدا حسین کا واسطہ جہاں تک آواز جا رہی ہے، خاص طور سے دنیا سے کہیے کہ پہلے ان کے غلاموں کو سمجھے، ان کے دیوانوں کو سمجھے، ان کے عاشقوں کو سمجھے، ان کے جانساروں کو سمجھے، ان کے فداکاروں کو سمجھے، ان کے عارفوں کو سمجھے، ان کے عاشقوں کو سمجھے، ان کے محبوں کو سمجھے، ان کے شیعوں کو سمجھے، پہلے دنیا انہیں سمجھے۔ شہید نور اللہ شوستری کیا ہے، کیا کہہ رہا ہوں میں، پہلے انہیں سمجھو، انہیں پھر سمجھ میں آئے گا کہ وہ کیا ہیں۔ میں ایک ہی واقعہ پڑھ رہا ہوں، دنیا کو چاہیے پہلے ان کے غلاموں کو سمجھے۔ علویت کے سلسلے کا آٹھواں علی، ہمارا اور آپ کا آٹھواں امام جو مشہد میں آرام فرمائے، میری طرف دیکھیے گا، خدا حسین کا واسطہ،
ان کے ایک صحابی سرکار شیخ معروف کرخی، دلوں کے دروازے کھولیے، جذبوں کو جگائیے، بات شیخ کی ہو رہی ہے، آپ سب اپنے کو اس آئینے میں دیکھیں گے انشاءاللہ. شیخ معروف کرخی چاہنے والے کس کے؟ امام کے. صحابی کس کے؟ امام کے. شیخ معروف کے نام کے لیے عرفا کا یہ کہنا ہے کہ یہ نام اتنا پر اثر ہے کہ اگر زلزلے سے گرتی ہوئی دیوار تمہیں اتنی مہلت دے دے کہ تم اس پر شیخ کا نام لکھ سکو تو جہاں تک دیوار پہنچی ہوگی وہیں رک جائے گی. ہائے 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 ہائے، عقل کے اندھو یہی تو کہتے ہیں غلاموں کو سمجھو. کون شیخ معروف؟ سلام کلام. شیخ نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہا امام کے پاس آیا. کس لیے؟ کہا حاجت رکھتا ہوں. کیا حاجت؟ کہا سمندر کے سفر پر جا رہا ہوں، چاہتا ہوں کہ امام ضامن ہیں، ضمانت حیات لے لیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، یتیم نہ ہو جائیں. شیخ معروف نے آنے والے کو دیکھا، مسکرا کے کہا اتنے سے کام کے لیے امام کے پاس جاؤ گے؟ سبحان اللہ، اتنے سے کام کے لیے امام کے پاس جاؤ گے؟ کہا پھر؟ کہ یہ تو میں کر دوں گا. کہا آپ کیسے کر دیجئے گا؟ کہ پریشان نہ ہو. شیخ معروف اٹھے، قلم اٹھایا، کاغذ اٹھایا، کچھ لکھا، لپیٹا، موڑا، تعویذ کی شکل دی. میں کہوں گا شیخ معروف نصیب مبارک ہو، صحابی ہو صحابی، مگر قلم بھی مل گیا، کاغذ بھی مل گیا. سبحان اللہ، لپیٹا، تعویذ کی شکل دی، کہ اسے لو جیب میں رکھ لو. کہ اس کا کیا کروں؟ کہ جب طوفان آئے تو سمندر میں پھینک دینا اسے، طوفان چلا جائے گا. آنے والا غصے سے بھرا ہوا، لو اب یہ اتنے بڑے ہو گئے، دعا تعویذ کرنے لگے، یہ ہمیں ڈبونے پر لگے ہیں. مگر کیا کرتا، چاروں ناچار چلا. مگر اب بچوں کی زندگی کا خیال رہ رہ کے ذہن میں آتا ہے. کشتی میں بیٹھا، سفر شروع ہوا، بیچ سمندر میں پہنچا تھا کہ طوفان بلا خیز نے سر اٹھایا. طوفان نے سر اٹھایا اس سے پہلے کہ موجوں کی ردا اس کی کشتی کو اپنے دامن میں لپیٹ لے. اس نے کہا شیخ، میں نے ایسا کیا کیا تھا جو تم نے مجھے ڈبویا؟ اب تو میرے بچے یتیم ہوئے. پھر ایک دم سے ذہن میں آیا کہ چلو دیکھو تو لکھا کیا ہے. شیخ نے یہ کہہ دیا تھا اسے کھول کے دیکھنا نہیں، منع کر دیجئے تو آدمی کو اور زیادہ الجھن ہوتی ہے. کہ سیدھے چلے جائیے گا، مڑ کے نہ دیکھیے گا ورنہ یہ ہو جائے گا. اب تو ضرور دیکھیں گے مڑ کے. اب اس کو یہ کہ یہ اس میں لکھا کیا ہے، نکالا، کھولا، اب جو پڑھا تو اس میں لکھا ہوا تھا شیخ نے، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ ہے، پلٹ جا. مجھے امید تھی کہ پورا مجمع ہاتھوں کو بلند کر دے گا، معرفت سے بھرا ہوا جملہ ہے. شیخ معروف نے کیا لکھا؟ اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ پلٹ جا، تجھے میرے سر کا واسطہ پلٹ جا. جیسے ہی یہ عبارت پڑھی ہے تحریر دے کی اور غصہ آیا، لو اتنے بڑے ہو گئے، سر کے واسطے سے طوفان ٹال لے. یہ ادھر تعویذ پھینکا، ادھر طوفان گیا. طوفان ارے اتنی تیز وہ بھی میدان سے نہ گئے ہوں گے. ہائے ہائے ہائے، جتنی تیز طوفان گیا
طوفان چلا گیا، کشتی پھر رواں دواں ہو گئی، اب یہ کیا سوچ رہا ہے؟ میرے بچوں کے نصیب نے مجھے بچا لیا، ورنہ شیخ معروف نے تو ڈبو مارا تھا۔ اب پلٹ کے وطن چلیں تو پھر امام کے پاس چلیں گے، شکایت کریں گے شیخ کی۔ واپس لیجیے گیا، اس پار پہنچا، تجارت کی، کامیاب ہوا۔ پھر کشتی کا سفر پلٹا، جاتے میں طوفان آیا تھا، آتے میں نہیں آیا۔ بات یہ تھی کہ تعویذ ایک ہی دیا تھا۔ اس کا مطلب شیخ معروف کو معلوم تھا کہ جاتے میں تو آئے گا۔ سبحان اللہ، واپس آیا، جو کچھ بھی ساز و سامان تھا گھر پر رکھا، بیوی بچوں سے کہا ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ دوڑا ہوا آیا امام کی خدمت میں۔ اب جیسے آپ شہید کی سرکار میں بیٹھے ہیں نا، کیا کیفیت ہو رہی ہے؟ دل تڑپ رہے ہیں نا، دل مچل رہے ہیں، ایسے ہی امام عالی مقام بیٹھے، ہمارے آٹھویں امام بیٹھے، چاہنے والے ایسے ہی گھیرے ہیں۔ اے کاش ایسا نصیب موقع دکھائے کہ امام آئے، ایسے ہی امام تشریف فرماؤں، ہم جیسے غلام ایسے قدموں میں بیٹھے۔ نعرہ حیدری، توجہ چاہ رہا ہوں، خدا حسین کا واسطہ لیجئے۔ کیا ہوا؟ آیا امام تشریف فرمائے، چاروں طرف سے چاہنے والے دیدار رخ انور کر رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے حجاج زیارت بیٹھے ہوں اور کعبہ امامت درمیان میں ہو، چاروں طرف سے گھیرے میں۔ آیا، سلامی دی، جواب ملا، آگے بڑھا، قدم بوسی کی، دو زانو ہو کے بیٹھ گیا۔ وہی شکوا، وہی گلا، بار بار زبان تکاتا ہے، احترام امامت میں رک جاتا ہے۔ کچھ بولیے میں کیا کہہ رہا ہوں، زبان تک شکوا آتا ہے، احترام امامت میں رک جاتا ہے۔ نسلوں کو دیکھ کے ذوالفقار چلانے والے کے پوتے نے سائل سے کہا، جو شکوا تیرے لبوں تک بار بار مچل کے آتا ہے، اسے دانتوں کے کٹہرے میں قید کیوں کیے ہوئے؟ بیان کر۔ ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگا، حضرت شہرگ حیات کی باتوں سے واقف ہو، یہ تو زبان کی بات ہے، جب جانتے ہو تو سنو۔ وہ جو آپ کے شیخ معروف ہیں، ہاں ہیں، کیا ہوا؟ کہ انہیں نے تو مجھے مار ہی ڈالا تھا، مجھے تو غرق کر دیا تھا، مجھے تو ڈبو دیا تھا۔ کہ واقعہ کیا ہوا؟ کہ میں سفر پہ جا رہا تھا، چاہا آپ سے ضمانت حیات لے لوں، انہوں نے کہا اتنے سے کام کے لیے امام کے پاس جاؤ گے؟ میں نے کہا پھر؟ انہوں نے کاغذ اٹھایا، قلم اٹھایا، لکھ کے کچھ تعویذ بنا کے دے دیا کہ جب طوفان آئے تو سمندر میں پھینک دینا اسے۔ اے میرے آقا، وہ تو کہیے بچوں کا نصیب مجھے بچا لایا۔ ہائے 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 ہائے، سبحان اللہ، وہ تو کہیے بچوں کا نصیب مجھے بچا لایا، انہوں نے تو ڈبو ہی دیا تھا۔ امام نے کہا اسے پڑھا تھا؟ کیا لکھا تھا؟ کہاں پڑھا تھا؟ کہا کیا لکھا تھا؟ کہا اس میں انہوں نے لکھا تھا، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ، پلٹ جا۔ امام نے کہا اچھا یہ لکھا تھا؟ کہا ہاں، بتائیے مولا، یہ بھی کوئی لکھنے کی بات تھی؟ یہ اتنے بڑے ہو گئے ہیں، ان کے سر کے واسطے سے طوفان جائے گا؟ امام مسکرائے، مسکرا کے کہا ابھی آ ہی رہا ہوگا شیخ، بیٹھو، جواب وہی دے گا۔ ہاں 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 ہاں، اب تو ایک ایک ہاتھ بلند ہونا چاہیے۔
شیخ آ رہا ہے، ابھی جواب وہی دے گا کہ اتنے میں دریائے عشق میں، دریائے محبت میں، دریائے ولا میں، دریائے ولایت میں غوطے لگاتے ہوئے شیخ معروف مسکراتے ہوئے جھومتے ہوئے نشے ولایت میں چلے آ رہے ہیں، آئے قدم بوسی کی، سلامی دی، دو زانو ہو کے بیٹھے، ادھر شیخ معروف بیٹھے، ادھر وہ بیٹھا ہوا ہے، امام نے کبھی شیخ کو دیکھا، کبھی سائل کو، کبھی شیخ کو، کبھی سائل کو، کبھی شیخ کو، کبھی سائل کو، آواز دی، شیخ اسے پہچانتے ہو؟ ہاں مولا. کہ یہ آیا تھا؟ ہاں مولا. کہ اس نے کچھ کہا تھا؟ ہاں مولا. کہ تم نے کچھ دیا تھا؟ کہ تعویذ دے دیا تھا. کہ لکھا کیا تھا؟ کہ میں نے لکھ دیا تھا، میرے بادشاہ، میرے سلطان، میرے آقا، میں نے لکھ دیا تھا، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ ہے، اے طوفان تجھے میرے سر کا واسطہ ہے. امام نے مسکرا کے کہا، شیخ تم نے یہ لکھ تو دیا تھا، کیا تمہیں یقین تھا کہ تمہارے سر کے واسطے سے طوفان پلٹ جائے گا؟ کیا تمہیں یقین تھا کہ تمہارے سر کے واسطے سے طوفان پلٹ جائے گا؟ شیخ اٹھے، اٹھ کے پھر قدموں پر گرے، تلووں کو چاٹ کے کہنے لگے، اے میرے مولا، جو سر 25 برسوں سے آپ کے قدموں پر جھکتا، آپ نے غور فرمایا، جو سر 25 برسوں سے آپ کے قدموں پر جھکتا ہو، اس کے واسطے طوفان پلٹ جائے، کیا وہ اس قابل بھی نہیں ہے کہ اس کے واسطے سے طوفان پلٹ جائے؟ ہاں، یہ غلاموں کا عالم ہے، سر کا واسطہ طوفان لوٹاتا ہے. فقرہ کہوں، ان کے غلاموں کے سر کا وسیلہ طوفان پلٹاتا ہے، مگر ان کے وسیلے سے دشمنی طوفان بلاتی ہے. ہاں، طوفان ہی طوفان. بات کو تمام کر رہا ہوں. اب بندہ کیا چاہتا ہے اسے ملے، اللہ کیا چاہتا ہے مانگے، دعا کرے، سوال کرے، طلب کرے. دامان دل پھیلا، کشکول طلب بڑھا، آ میری بارگاہ میں، مانگ تو صحیح، میں عطا کروں گا. ایک شان عطا دو جگہوں پر، اس کی عطا بھی ویسی ہی، ان کی عطا بھی ویسے ہی. بلکہ یہ عرض کر دوں کہ عطا کرنے والے دو مگر ہاتھ ایک. مجھے جو کہنا تھا میں نے کہہ دیا، صلوات بھیج دے بابا. تو اب عطا، بات مرحلہ آخر میں ہے، توجہ. عطا، وہ کہتا ہے مجھ سے مانگو، میں عطا کروں گا. اب دیکھیے، اللہ نے حکم دیا ہے دعا کا، ادعونی، دعا کرو. دعا کیا ہے؟ دعا ہے بات چیت، گفتگو. دعا کیا ہے؟ بات چیت ہے، گفتگو. اللہ کہتا ہے مجھ سے مانگو، مجھ سے دعا کرو.
مجھ سے سوال کرو. مجھ سے سوال کرو. اب دعا کا فلسفہ یہ ہے کہ ہم جیسے لفظوں کے کنگال احساس کے فقیر, ہم لفظیں کہاں سے لائیں جو اس کی بارگاہ میں رکھیں, ہم لہجہ کہاں سے لائیں جو اس کی بارگاہ میں رکھیں. اس سے مانگنا ہے کوئی معمولی بات ہے؟ کیسے مانگے, کیسے سوال کریں؟ خدا حسین کا واسطہ توجہ چاہ رہا ہوں, بات منزل آخر کو آ رہی ہے. سوال کر میرے بندے, کیسے سوال کریں؟ لفظیں کہاں سے لائیں, لہجہ کہاں سے لائیں, انداز کہاں سے لائیں؟ لہذا اب یہ ضروری ہوا کہ کچھ ایسے لوگ ہوں جو ہمیں بتائیں کہ دعا کیسے کرو, کچھ ایسے لوگ ہوں جو ہمیں بتائیں کہ دعا کیسے کرو. اب وہ کون لوگ ہیں؟ پروردگار اگر حکم دعا دیا ہے تو سلیقہ دعا سکھانے والے کو بھی بھیج. مشیت نے کہا اسی لیے تو انبیاء بھیجے تاکہ وہ تمہیں بتائیں کہ دعا کیسے کرو. سبحان اللہ, دعا کیسے کرو, دعا کیسی کرو, دعا کیسے کرو, دعا کیسی کرو. تو انبیاء کو بھیجا کہاں, یہ بتائیں گے. ہاں آئیے تاریخ دعا پڑھتے ہیں. خدا حسین کا واسطہ ہے, لوح دل پر یہ بات لکھیے گا جو کہنے جا رہا ہوں. تاریخ دعا تلاش کرتے کرتے تاریخ دعا کی پہلی دعا دعائے آدم ملی. آدم کی دعا, قابیل نے حابیل کو مار دیا, آدم روئے تڑپے گریا کیا, نوحہ پڑھا. یاد رہے تاریخ نوحہ گوئی اور نوحہ خانی کے, پہلے نوحہ گو شاعر بھی آدم, پہلے نوحہ خان بھی آدم. اس کا مطلب یہ ہے کہ شہید کا نوحہ پڑھنا آدمی ہونے کی دلیل ہے. نوحہ پڑھ رہے, نوحہ پڑھ رہے, نوحہ پڑھ رہے. حابیل ذبح ہو گئے, قابیل نے مار دیا, قتل ہو گئے حابیل. ایک بتا تڑپ کے کا معبود, میرا وہ بیٹا جو میرے بعد تیرے دین کے کام آنے والا تھا وہ تو ذبح ہو گیا, قتل ہو گیا, شہید ہو گیا. معبود اب میرے بعد تیرے دین کا کیا ہوگا؟ ایسا بیٹا عطا کر دے جو میرے بعد تیرے دین کے کام آئے. تاریخ دعا کی پہلی دعا دعائے آدم, ایسا بیٹا دے جو میرے بعد دین کے کام آئے. پھر سنیے, تاریخ دعا کی پہلی دعا دعائے, ایسا بیٹا دے جو میرے بعد تیرے دین کے کام آئے. تاریخ دعا کی دوسری دعا دعائے موسیٰ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سب دعائے قنوت میں پڑھتے ہیں. پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر, میری زبان کی گرہوں کو کھول دے, میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے تاکہ میری غیبت میں تیرے دین کے کام آئے. تو تاریخ دعا کی پہلی دعا دعائے آدم, تاریخ دعا کی دوسری دعا دعائے موسیٰ. آدم نے دعا کی, اسے بھیج جو میرے بعد تیرے دین کے کام آئے. موسیٰ نے کہا اسے وزیر بنا جو تیرے دین کے کام آئے. اب تاریخ دعا کی تیسری دعا, یہ اس کی دعا جو آدم کا بھی نبی موسیٰ کا بھی نبی. خدا حسین کا واسطہ ہے, توجہ رکھیے گا. نبیوں کا نبی, رسولوں کا رسول, وہ جسے طہٰ کہا, یاسین کہا, مزمل کہا, مدثر کہا, صاحب لولاک لما خلقت الافلاک کہا, اس نبی کی دعا, اس محمد کی دعا. ایسا نام, کتنا عظیم نام, کتنا پیارا نام. محمد کی دعا کیا ہے؟ محمد دعا کر رہے ہیں, پروردگار اب اسے بھیج دے جو میری نبوت کا گواہ بھی ہے, تیرے دین کے کام آنے والا بھی. اسے بھیج جو میری نبوت کا گواہ بھی ہے, تیرے دین کے کام آنے والا بھی ہے. تو بھائی آدم نے دعا کی تو کون آیا؟ شیش. موسیٰ نے دعا کی تو کون آیا؟ ہارون. اب بتاؤ محمد نے دعا کی تو کون آیا؟ ہائے ہائے ہائے,
نے دعا کی تو کون آیا؟ اے مسلمانوں اگر تمہیں شرم آ رہی ہو تو کوئی بات نہیں، خالی رجب کی 13 کو ہمارے ساتھ کعبے چلے چلنا، مسکراتی بھی دیوار بتائے گی کون آیا۔ یال دیکھیے جتنی یال یال جتنی طاقت میرے کلیجے میں ہے آپ کی ہتھیلی پر رکھنے جا رہا ہوں۔ ساری محنت اور سارے تانے بانے اسی کے لیے تھے۔ تاریخ دعا میں یہ 3 دعائیں، دعائے آدم، دعائے موسیٰ، دعائے محمد۔ آدم کی دعا اسے بھیج جو دین کے کام آئے، موسیٰ کی دعا اسے بنا دین کے کام آئے، محمد کی دعا اسے بھیج جو دین کے کام آئے۔ یاد رہے لغت معصوم نہیں بدلتی، اور خاص طور سے 14 کی زبانیں تو ایک ہیں۔ ہائے میں کیا کہہ رہا ہوں، صاحبان مارے بد بیٹھے، 14 کی زبانیں ایک ہیں۔ اسی لیے پیغمبر نے کہا ہے کہ اگر کوئی حدیث تمہیں دہرانا ہو اور یہ بھول گئے ہو کہ یہ پہلے محمد کی حدیث ہے یا دوسرے کی، تو یہ تمہیں حق ہے، جس محمد کے نام سے چاہو منسوب کر کے سنا دو، اس لیے کہ ہمارے یہاں قول میں اختلاف نہیں ہوتا، جو پہلا کہے گا وہی آپ۔ یال بات تمام ہو گئی، منزل کی طرف آ گئی۔ اب یہ 3 دعائیں، دعائے آدم، دعائے موسیٰ، دعائے محمد۔ آدم کی دعا اسے بھیج، موسیٰ کی دعا اسے وصی بنا، محمد کی دعا اسے بھیج جو دین کے کام آئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ اس سے کسی کو مانگتے ہیں تو دین کے لیے، دین کے لیے، دین کے لیے، دین کے لیے، اس سے جب کسی کو مانگتے ہیں تو دین کے لیے۔ تو اب میرا سوال ہے بھائی، جس طرح تاریخ دعا میں دعائے آدم، دعائے موسیٰ، دعائے محمد، ویسے ہی ایک دعا اور بھی تو ہے۔ اگر اب بھی نہ بولے تو کب بولیں گے؟ للہ حضرت غور فرمائیں۔ ارے شیعوں کو نہ معلوم ہوگا تو کسے معلوم ہوگا؟ ایک دعا اور بھی تو ہے، علی کی دعا۔ ہائے ہائے ہائے، نماز شب کی دعا، نبی کی دعا کی دعا، بانٹنے والے کی دعا، سخاوتوں کے پروردگار کی دعا۔ عالم تنہائی میں ایک علی اپنے علی سے راز و نیاز کر رہا ہے۔ ہائے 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 ہائے، ہاتھوں کو پھیلا کے کہہ رہا ہے۔ دیکھیے پہلی دعا دعائے آدم، دوسری دعا، تیسری دعا آدم نے کیا کہا؟ ایسا بیٹا دے جو دین کے کام آئے۔ موسیٰ نے کیا کہا؟ اسے وزیر بنا محمد نے کیا کہا؟ اسے بھیج۔ تو اب علی کو دعا کیا کرنی چاہیے؟ اے میرے پروردگار، ایسا بہادر بیٹا دے دے جو میرے بعد تیرے دین کے کام آئے۔ ایسا بیٹا دے دے، سن لیجئے، فقرہ پھر نعرہ لگائیے گا، ایسا بیٹا دے دے جو میرے بعد تیرے دین کے کام آئے۔ مگر علی نے یہ دعا نہیں کی، علی مصلی پہ آئے، ہاتھوں کو بلند کر کے تڑپ کے کہا، محمود ایسا بہادر بیٹا دے دے جو میرے حسین کے کام۔
حسین کی کعبے کے اندر علی آنکھوں کو کھولا علی آغوش نبی میں علی آنکھوں کو کھولا علی کچھ یوں فرمایا علی دورے سناؤں علی انجیل سناؤں علی زبور سناؤں علی قرآن سناؤں علی قرآن کو سنایا علی ہجرت کی شب میں علی ترے نبی پر علی شان سے سویا علی اے میرے محمد پیغام یہ دے دو یہ سب کو بتا دو یہ میرا علی ہے یہ حق کا ولی ہے یہ میرا وسیع ہے پیغام اگر یہ گھر نہ پہنچایا تو کار انجام نہ ہوگا اس وقت نبی نے میدان خون میں کلے ایمان کو حسین کا واسطہ ہے، توجہ رکھیے گا۔ آپ نے بڑی محبت فرمائی،
شہید کی سرکار میں میرے لیے بھی سفارش کریں کہ آپ عزادار ہیں کہ حضرت توفیق دیں, شہید میری بھی سفارش کریں, اپنی بارگاہ سے مجھے بھی کچھ عطا کریں. اس زبان پر اس مقدس نعلین کی گرد پڑ جائے تو کیمیا گر ہو جاؤں. دعا فرمائیے. کیا فرمایا؟ ایسا بہادر بیٹا دے. بی بی کی کنیزوں, میری ماں اور بہنوں, یہی تو بچوں کو سکھاتی ہو. کیا کہا؟ ایسا بہادر بیٹا دے جو میرے حسین کے. بھائی جب لغت معصوم نہیں بدلتی, جب لغت معصوم نہیں بدلتی تو پھر یہ کیوں کہا حسین کے کام آئے؟ بولو نا, کہنا تو یہ چاہیے تھا ایسا بیٹا دے جو دین کے کام آئے, مگر کہہ رہے ایسا بیٹا دے جو حسین کے کام آئے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ تیسری شعبان سے پہلے جس کا نام دین تھا, تیسری شعبان کے بعد اسی کا نام حسین. بات تمام کر دی میں نے, تین سے چار منٹ میں بات تمام کر دی. ابھی مجلس کے فوراً بعد حیدرآباد سے تشریف لائی بھی انجمن معصومین عالمی شہرت یافتہ انجمن, انشاءاللہ نواں خانی فرمائے گی, آپ حضرات اس میں بھی شریک ہوئیے گا. بس سن لیجئے, کا ایسا بیٹا دے جو حسین کے کام آئے. یہ ماں کون رہا ہے؟ بزرگو جوان ہو جائیے, جوانوں بولیے, ماں کون رہا ہے؟ علی. ماں کون رہا ہے؟ علی. ماں کون رہا ہے؟ زور سے بولو, دہلیز نجف کو آواز چوم لے تو بات ہے. ماں کون رہا ہے؟ کسے مانگ رہے ہیں؟ کس کے لیے؟ تو مانگنے والا کون؟ ملنے والا کون؟ ہائے سبحان اللہ, مانگنے والا, ملنے والا. اسی لیے تو کہنے والے نے کہا تھا گلشن عصمت زہرا میں کھلے گا عباس. نیر سیسوی صاحب کا گلشن عصمت زہرا میں کھلے گا عباس. ارے مانگنے والا علی ہو تو ملے گا عباس. مانگنے والا تو مانگا کس نے؟ علی نے. پھر پوچھ رہا ہوں, مانگا کس نے؟ علی نے. جو سامنے صف کھڑی ہوئی ہے, حضرت کے غلام جو کھڑے ہوئے ہیں, خدا کرے ایسا وقت آئے تقدیر انہیں امام کے لشکر میں شریک کر کے دشمنوں سے سفارا کرے. آج یہاں کھڑے ہیں, انشاءاللہ دشمنوں کے مقابلے میں کھڑے ہوں. حضرت تشریف لائیں. ماں کون رہا ہے؟ علی. علی مانگ رہے ہیں. یہ جو مانگ رہا ہے یہ وہ ہے جس نے قیامت تک آنے والی ایک ایک بات بتا دی. وہ مانگ رہا ہے میرے سرکار, وہ علی مانگ رہا ہے جس نے قیامت تک آنے والی ایک ایک بات بتا دی. جو علی نے بتا دیا وہ آج تک ثابت ہو رہا ہے اور قیامت تک ہوتا رہے گا. تو جو علی قیامت تک ہونے والی باتوں کو جانتا ہو, کیا اس علی کو یہ نہیں معلوم ہے کہ میرے حسین سے لڑنے کتنے آئیں گے؟
بولو میرے بھائیو بازوؤں پا اگر قرض ہو عباس کے پرچم کا تو بولو، جو مانگ رہا ہے اسے یہ معلوم ہے کہ میرے حسین سے لڑنے 9 لاکھ آئیں گے، علی کو معلوم ہے کہ میرے حسین سے لڑنے 9 لاکھ آئیں گے، تو 9 لاکھ لڑنے آئیں گے حسین سے، حسین ہی کی حفاظت کے لیے مانگ رہے ہیں، مگر کمال ہے 9 لاکھ کے مقابلے میں لشکر نہیں مانگ رہے ایک عباس، کیا کروں کلیجہ آپ کی ہتھیلی پر رکھوں، لشکر نہیں ایک عباس، آئیں گے 9 لاکھ لشکر نہیں ایک عباس، اب کم سے کم علی کی دعا کے مطابق عباس کو اتنا بہادر تو ہونا چاہیے کہ اکیلے 9 لاکھ پہ بھاری ہوں، بات تمام ہو رہی ہے، میں کہاں آ گیا، بس بیوی توفیق دے دے، شہید کی بارگاہ میں فقرہ نظر کرنے جا رہا ہوں، اے شہید راہ خدا، اے شہید راہ ولایت، اے اولاد زہرا قبول کیجئے گا، بات آپ کی خدمت میں نظر کرنے جا رہا ہوں شہید، کم سے کم اتنا بہادر عباس کو ہونا چاہیے کہ اکیلے 9 لاکھ پہ بھاری ہوں، اس ہیبت کے لیے کوئی نہ کوئی میدان بھی چاہیے جہاں لوگ دیکھ لیں، میں کبھی کبھی سوچتا تھا کہ جب مانگا تھا کربلا کے لیے تو اتارا صفین میں کیوں، آپ نے غور ہی نہیں کیا میں کیا کہہ رہا ہوں، مانگا تھا کربلا کے لیے اتارا صفین میں 13 برس کے سن میں، صرف اس لیے کہ ابو تراب کے بیٹے کے پیروں کی دھمک ان کے سینوں تک پہنچ جائے، یار انہیں پتا چل جائے کہ صفین میں تو 13 برس کا تھا، جب وہاں ہم بھاگے تھے تو یہاں تو 32 برس کا، ایک فقرہ وہاں تو 13 برس کا تھا، ہم تو وہیں بھاگ کھڑے ہوئے تھے، یہاں تو 32 برس کا ہے، یہاں کیسے مقابلہ کریں گے، صفین میں قدم رکھنے سے ہیبت عباس کی چھاپ دماغوں پر تھی، عباس کسے کہتے ہیں یہ سب جانتے ہیں، اگر عباس ایسے نہ ہوتے تو سکینہ جیسی حساس بھتیجی بے تیغ و سنہ اپنے چچا کو دریا پر نہ بھیجتی، میں کیا کروں کہاں سے لاؤں مضمون، سکینہ جیسی حساس بھتیجی کبھی نہ بھیجتی، اس کا مطلب بی جانتی تھی کہ میرے چچا کی ہیبت کیا ہے، لیجئے عطا کرنے والی شہزادی نے ساقی کوثر کی پوتی نے ساقی کوثر کے بیٹے کے عالم میں اس مشکیزے کو باندھا جو پیاسے بچوں کا مقدر ہے، ایک فقرہ پڑھنا چاہتا ہوں، رو رہے ہیں روئیں مگر میں داد بھی چاہتا ہوں، ہیبت عباس کیا ہے دیکھیے میری طرف،
ہر شخص کی زندگی کا ایک مرکز ہوتا ہے اور ایک مرکزی نشان ہوتا ہے جس کے لیے وہ جی رہا ہوتا ہے. آپ کا مرکزی نشان بچوں کی ترقی, کسی کا مرکزی نشان کچھ, کسی کا مرکزی نشان کربلا کی زیارت. ہر شخص کی زندگی کا ایک مرکزی, عباس کی زندگی کا مرکزی نشان کربلا. تلوار, صفائی, جنگ, دشمنوں کا خاتمہ. آپ سمجھے, یہی تو ہے ضبط عباس. جس دن کے لیے 32 برس کاٹے ہوں اسی دن کہہ دیا جائے عباس نہیں. بتیس برس ایک عمر ہوتی ہے, ایک ہی دن کے لیے کاٹے تھے 32 برس اور اسی دن کا نہیں. پہلے خود روکتے رہے جب دل نے کہا حسین کہاں تک, تو پھر بہن کے پاس چلے گئے. زینب اب میری ہمت ساتھ نہیں دیتی, تم روکو. یہی تو ہے واقعہ. اب عباس کو اگر علی نے مانگا تو کم سے کم اتنا بہادر ہونا چاہیے عباس کو کہ اکیلے 9 لاکھ پہ بھاری ہوں. نہ تیر, نہ تلوار, نہ نیزہ, نہ کمان, نہ برچھی, نہ خنجر, کچھ نہیں. تلوار توڑ کے ملکہ شجاعت زینب کبریٰ کے قدموں میں ڈال چکے ہیں. شاید نظروں نظروں میں یہ بات ہوئی ہو کہ عباس دیکھو مجھے بھی تو جنگ لڑنی ہے, مگر میں تلوار سے کہاں لڑوں گی. دیکھو مجھے بھی تو جنگ لڑنی ہے, کوفے میں جنگ, شام میں جنگ, بازار میں جنگ, دربار میں جنگ, مگر میرے پاس کہیں تلوار ہے. ہو سکتا ہے نظروں نظروں میں کچھ ہوئی ہو بات, تو میں بھی تو بھائی ہوں, میں بھی تو غلام ہوں آپ کا. یہ لی, میں بھی جاتا ہوں بغیر تلوار. دیکھیے میری طرف چلے, یہ دریا ہے, دیکھ لیجیے ذرا مڑ کے, یہ دریا ہے, یہ مغرور پہرے دار, یہ مہر زہرا پہ قبضہ کیے ہوئے ہیں. سارے دریا, سارا پانی مہر زہرا میں ہے, ملکیت زہرا ہے, اس پر قبضہ کیے ہوئے ہیں. بھتیجی نے مشکیزے کو باندھ دیا, علم لیے ہوئے ہیں. محبت کی بھرم کب کی بات ہے, سکینہ نے کہا ہے بڑوں کی بات ٹل جائے تو اتنا افسوس نہیں ہوتا, بچوں کی بات ٹل جائے تو بہت صدمہ ہوتا ہے. کیوں؟ بچوں کو انتظار ہوتا ہے. دیکھیے ادھر جا رہے ہیں, نہ تیر, نہ تلوار, نہ نیزہ, نہ خنجر, نہ برچھی, نہ بھالا, کچھ نہیں, مشکیزہ, علم. اچھا سنو, آ رہا ہوں. بول دیجئے. آپ نے دیکھا ظالموں, آ رہا ہوں. یہ انداز تو بتا رہا ہے کہ علی ہے. دیکھا ابروں پبل شمشیر نظر چلنا تھی, سروں کے ساتھ کلیجے کٹ گئے. کچھ تو ہیبت سے مرے, جو بچے تھے بدہواسی میں فرات چھوڑ کے بھاگے. عباس گئے تھے خالی ہاتھ, نہ نیزہ, نہ تیر, نہ تلوار. بزدلو عباس خالی ہاتھ جا رہے ہیں, نہ نیزہ,
نہ تیر نہ تلوار، خالی عباس نے تمہیں دیکھا۔ بولیے خدا حسین کا واسطہ، خالی تمہیں دیکھا تو تم فرات چھوڑ کے بھاگے، تیر نہیں پھینکا تلوار نہیں چلائی، خالی دیکھا تو تم بھاگے۔ اے بزدلو، اب عباس کا اصغر تم پر ہنسے نہ تو کیا کرے؟ ہائے ہائے، خالی دیکھا تھا بھاگے۔ کوشش ہے کہ پانی پہنچ جائے، اسے کہتے ہیں امتحان۔ ساقی کوثر کا بیٹا ایک مشک پانی کے لیے بے چین ہو، بلند ہو گئیں آوازیں، اے شہید پرسالو، اے مارے جانے والے پرسالو، اے علی کی محبت پر فدا ہونے والے پرسالو، اے بی بی کی کنیزوں، میری ماں اور بہنوں، سکون سے بیٹھی ہو نا، کسی کے پہلو میں درد تو نہیں ہے؟ آئے پھٹ گیا کلیجا، ایک ایسی بی بی آئی ہے جس کی پسلیاں ٹوٹی، ایک ہاتھ میں روبار ایک ہاتھ پسلیوں پار۔ اے میرے لال کے رونے والوں، میرا حسین مارا گیا، چلا کے روئیے گا، بلک کے پرسا دیجیے گا۔ میں اس کو تمام کرنے والا ہوں، میری طرف دیکھیے، یہ غلام بیٹھے ہیں، یہ کنیزیں بیٹھے ہیں، ان کنیزوں میں چھوٹی بچیاں بھی ہوں گی، کوئی بھی بچی ابھی آپ کے پاس اٹھ کے آ کے کہے ایک چادر دے دو، آپ کیا کریں گے؟ کچھ بھی کریں چادر ضرور دیں گے اسے۔ ہائے حسین کی بیٹی کا مقدر، ہائے میرا بیمار امام، شامیوں سے کہتا تھا اے شامیوں، ارے کچھ چادریں دے دو میری وائف۔ ادرکم اللہ، خوب روئے خوب تڑپے، پرسا دیا، آئے رات میں مجھ سے ایک عزادار نے بہت بے چین ہو کے کہا تھا کہ کل آپ حسین کی بیمار بیٹی کے مصائب کو دیجیے گا۔ میں نے کہا شہید کی بارگاہ میں آپ گزارش کریں کہ وہ توفیق دے دیں تو پڑھ دوں۔ آئے کونین کو شفا دینے والے کی بیٹی بیمار، نا
نوجوانوں خدا نے ہاتھ دیے ہیں ماتم بھی کیا کریں, رونے میں تکلف نہ کیا کریں. بی بی کی کنیزوں ہاتھ آزاد ہیں, قرصادیا کیجیے. ادرکم علی اللہ, زیادہ دیر نہیں پڑوں گا, گھڑی دیکھ لیجیے, 3 سے 4 منٹ میں میں مجلس تمام کر دوں گا. مگر میں نہیں جانتا شہید جانے کون کب تک روئے گا, میں نہیں جانتا. دیکھیے میری طرف, اگر کسی کے یہاں ولادت ہونے والی ہو, ان کا کیا ہوا؟ کب بیٹی ہوئی؟ جیسے ہی سنا بیٹی ہوئی فوراً کا اللہ اس کا نصیب اچھا کرے. کچھ سمجھے عزادارو؟ بیٹی کسی کے یہاں بھی ہو, غیر بھی یہی دعا کرتا ہے خدا اس کا نصیب اچھا کرے. ہائے نبی کی بیٹیوں کا مقدر, ہائے نبی کی بیٹیوں کا مقدر. ہاں چلا کے رو لیجیے, مجلس تمام کرنے جا رہا ہوں. ہائے حسین, ہائے غریب, ہائے شہید, آئے نبی کی بیٹیوں کا مقدر. نبی کی بیٹی زہرا, علی کی بیٹی زینب, حسین کی بیٹی سکینہ, نبی کی بیٹی 18 برس میں ضعیف ہو گئی, علی کی بیٹی کے بازوؤں پر ریسمانوں کے نشان, حسین کی بیٹی کے رخسار آج بھی نیلے. اجرکم علی اللہ, خوب رو, خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے. کیا روتے ہیں آپ, کیا بلکتے ہیں آپ, کیا تڑپتے ہیں آپ؟ نبی کی بیٹی فاطمہ, علی کی بیٹی زینب, حسین کی بیٹی سکینہ, دیکھیں میری طرف, یاد رکھیے گا, غم ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہے. غم ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو وقت سے پہلے, مگر کیسے بوڑھا کرتی ہے؟ 20 برس کا ہے 30 برس کا لگے گا, 30 برس کا ہے 40 برس کا لگے گا. ایسا آپ نے کہیں نہ دیکھا ہو 8 برس کا ہو اور بوڑھا نظر آئے. روایت کہتی ہے کہ بی بی صغرا کا سن 7-8 برس کا تھا. کاروبار لٹ کے کربلا آیا, بہن بھائی کی لہر سے لپٹی ماں جائے الوداع, شام کو بھاؤ رٹ کے آ گئی, اب مزار بجا رہی ہوں نانا کے, وہاں جا کے بتاؤ کہ ظالموں نے کیا کیا. قبر حسین سے آواز آئی, بہن الوداع, میرا بھی سلام کہنا نانا کو, اور جب اما کی قبر بجانا تو کہہ دینا حسین پیاسا زبا کیا گیا,
اور اے زینب جب میرے شیعوں سے ملنا تو میرا سلام کہنا اور کہنا شرط وفا یہ ہے جب ٹھنڈا پانی ملا میری پیار کارواں چلا میرا غیرت دار امام لٹے ہوئے کنبے کو لے کے چلا قریب یثرب آیا دیکھے میری طرف قریب یثرب آیا قافلے کو روکا بشیر ابن جزلم کو بلایا بشیر تو بھی شاعر تیرا باپ بھی شاعر تھا جا مدینے والوں کو بتا دے ہم سفر سے لوٹ آئے ہیں مگر اتنا ضرور بتا دینا آباد ہو کے نہیں آئے ہم لٹ کے آئے ہیں بشیر چلا امام پھر اٹھے لہو میں ڈوبا ہوا ایک پرچم دیا کا نشانی کے طور پر اسے بھی لیتا جا بشیر نے مرثیہ شروع کیا یا اہل یثرب لا مقام لکم بہا اے مدینے والو مدینہ رہنے کے قابل نہیں ہے ارے جن سے یہ گلیاں روشن تھی وہ ستارے خا کے کربلا بس ہو گئے لیجئے گھروں سے مرد و زن روتے ہوئے نکل آئے گھروں پر سیاہ پرچم لگ گئے سیاہ لباس میں سب کے سب گھروں سے نکل آئے مرثیے کی یہ آواز محلے بنی ہاشم میں پہنچی سب نے دیکھا ایک مقدس گھر کا دروازہ کھلا ایک دراز قد کی بی بی سر سے پاؤں تک ردا میں لپٹی ایک ہاتھ میں ہسا ایک ہاتھ کی انگلی ایک بچہ پکڑے ہوئے ارے کیا بتاؤں یہ بچہ کون ہے یہ بی بی کون ہے ارے یہ عباس کی ماں یہ عباس کا بیٹا بی بی اپنے لال سے کہتی ہے میرے لال جلدی مجھے اس طرف لے چل کہ جہاں سے یہ آواز آ رہی ہے مرثیے کی فضل لے کے گئے کیا دیکھا بشیر نہ پڑھ رہا ہے مرثیہ پڑھ رہا ہے بی بی نے کہا بشیر دوڑ کے آیا سر کو جھکا کے کھڑا ہو گیا بی بی کیا حکم ہے آئے کیا جملہ کہا بی بی نے کہا بشیر یہ کیسی باتیں کرتا ہے کہ تجھے پتہ نہیں میرے بچے سفر میں ہیں کہ تجھے پتہ نہیں میرے بچے سفر میں ہیں اے بی بی اپنی طرف سے کہوں تو زبان جل جائے پھر کا امام نے کہا ہے بھائی اتنا سننا تھا ام بنین نے کہا تو کیا میرا حسین آ گیا کہ نہیں حسین نہیں آئے کہ تو تو کہہ رہا ہے میرے امام نے کہا آ بی بی ہمارا وقت کا امام حسین کا بیٹا سید سجاد بی بی نے کہا تو پھر میرا حسین کہاں ہے کبھی بھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا چل کے پوچھ لو کہ اتنے میں فضل آگے بڑھے پرچم کو دیکھا بشیر یہ پرچم لا پرچم کو لیا سونگا تڑپ کے کہا بشیر یہ تو بتا یہ تو میرے بابا کا پرچم ہے تجھے کہاں سے ملا ارے اس سے میرے بابا کی بو آ رہی ہے اے شہزادے میں کیا کہوں بی بی نے تڑپ کے کہا یہ تو بتاؤ میرا لال کہاں ہے میری طرف دیکھیں فقرہ یاد ہے نا غم وقت سے پہلے بوڑھا بنا دیتا ہے چلا کر دیکھیے میری طرف بی بی ہے عباس کی ماں مادر عباس یہ دیکھیے آسا یہ انگلی پکڑے ہیں فضل جب کوئی پردیس میں لوٹا جائے اور اسے کوئی اپنا نظر آئے تو دل بھر آتا ہے چاہتا ہے کہ دوڑ کے لپٹ جائے رودادِ غم سنائے زینب سفر سے لٹ کے آ رہی تھی اتنے دنوں کے بعد جو ماں کو آتا دیکھا زینب اٹھی
پڑی، چاہا کہ ام بنین کی باہوں میں باہیں ڈالے، ام بنین پیچھے آتی اور کہا بی بی ٹھہر جاؤ، ہم تم سے بھی ملیں گے لیکن پہلے مجھے زینب سے ملنے دو، پہلے زینب۔ اے عزاداروں ماتم کیجئے، ماتم کیجئے، ماتم ٹھہرو، ہم تم سے بھی ملیں گے۔ بی بی رکو، رک جاؤ، ہم وعدہ کرتے ہیں تم سے بھی ملیں گے لیکن پہلے مجھے زینب سے ملنے دو۔ زینب نے بڑی حسرت سے ماں کو دیکھا، کہنے لگی اماں دنیا نے بھلا دیا، تم بھی بھول گئی، کہ تم کون؟ کا وہی تو زینب، اگر تم میری زینب ہو تو میں نے تو جب بھیجا تھا تو سر کے بال سفید نہ تھے، کمر جھکی نہ تھی، چہرے پر جھریاں نہ تھے۔ یہ کیا ہو گیا؟ اماں ایسے نہیں، آؤ بیٹھو تو بتاتی ہوں، آؤ بیٹھو تو بتاتی ہوں۔ ام بنین بیٹھی، ابو تراب کی بیٹی خاک پہ بیٹھ گئی، خاک میری طرف دیکھیے، تمام ہو گئی مجلس، خاک پہ بیٹھ گئی۔ بیٹی یہ تیری حالت کیسے ہوئی؟ اماں علی اکبر نعرہ، میرا قاسم گھوڑوں سے روندا گیا، اماں میرا حسین۔ یہ باتیں ماں بیٹی میں ہو رہی تھی، میں تو دیکھی ماں بیٹی میں ہو رہی تھی۔ زینب کہہ رہی ہے، ام بنین سن رہی ہیں کہ اسی اسنا میں ایک بیوی اسا کا سہارا لیے، آہستہ آہستہ، یا علی یا علی یا علی، کہتی بھی آگے بڑھی، پہلے بیویوں کی طرف غور سے دیکھا، دیکھ کے آگے بڑھ گئی، ایک محمل کا پردہ ہٹایا اندر دیکھا، دوسری محمل کا پردہ ہٹایا اندر دیکھا، زینب کی نظر پڑی، آواز دی اماں یہ ضعیفہ کون ہے؟ آواز دی یہ ضعیفہ نہیں، یہ میری سورا، آٹھ برس کی سورا، باپ کی جدائی نے اس کو ضعیف کر دیا، واہ مظلومہ۔